الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، محترم حضرات اور پردہ نشین خواتین اسلام، کل نماز تراویح کے بعد درس میں ہم نے اس مسئلے کی وضاحت شروع کی تھی کہ کسی آدمی کی برائی کا تذکرہ کرنا یا کسی آدمی کی برائی پر اس کی برائی کرنا، مذمت کرنا کیسا ہے. کل میں نے آپ کے سامنے بات رکھی کہ سب سے پہلے برائی کو دیکھا جائے کہ وہ برائی کیا ہے. ایک تو وہ برائی ہے جسے ہم بدعت کہتے ہیں، اور دوسری وہ ہے کہ بدعت کے علاوہ دیگر گناہ، گناہ کبیرہ یا گناہ صغیرہ ہے. بدعت اور بدعتی کے سلسلے میں کل میں نے آپ کے سامنے بات رکھی کہ اس کی برائی کو بیان کرنا، کھلے عام بیان کرنا، لوگوں کے سامنے بیان کرنا، یہی اصل ہے. اس میں خود اس کا فائدہ ہے، بیان کرنے والے کا فائدہ ہے، عوام الناس کا فائدہ ہے، دین کا فائدہ ہے. تو اگر برائی کرنے والا بدعتی ہے تو اس کا تذکرہ کہ یہ بدعتی ہے، یہ گمراہ انسان ہے، اس کے پاس گمراہی پائی جاتی ہے، یہ ذکر کرنا، یہ جو ہے اصل ہے. لیکن آج ہم بات کریں گے کہ بدعتوں کے علاوہ اگر آدمی کے اندر گناہ ہے، گناہ کبیرہ ہے یا گناہ صغیرہ، تو ایسے آدمی کی برائی کھلے عام کرنا، چار لوگوں کے درمیان اس کی برائی بیان کرنا، اس کو ڈانٹنا، ڈپٹنا، ٹوکنا کیسا ہے؟ دیکھیے، گناہوں میں اگر گناہ کبیرہ ہیں، بڑے گناہ ہیں، جیسے شراب نوشی ہے، یا پھر کوئی زنا کر لیتا ہے، یا کوئی کسی کا قتل کر دیتا ہے، یا کوئی سود وغیرہ لے رہا ہے، اس صورت میں شریعت اسلامیہ نے کچھ گناہوں پہ حد مقرر کی ہے. حد کا مطلب یہ کہ سزا مقرر کی ہے. اگر کوئی معاملہ قاضی کے پاس آ جاتا ہے، جیسے کسی نے شراب کی اور اس کے شراب پینے کا معاملہ قاضی کے پاس پہنچ گیا، لوگوں نے شکایت کی اور کورٹ میں گواہی دے دی اس کے پاس، یا کسی آدمی نے زنا کر لیا اور وہ خود آ کر اعتراف کر رہا ہے، یا اس کے بارے میں لوگوں نے گواہی دے دی کہ ہاں ہم نے دیکھا کہ فلاں نے یہ غلطی کی ہے، اسلامی شریعت کے مطابق جو گناہ کورٹ تک پہنچ جائے اس گناہ کی سزا علل اعلان دینی چاہیے، کھلے عام اس کی سزا ہونی چاہیے تاکہ دوسروں کو اس سے عبرت حاصل ہو سکے. اس لیے کہ کوئی گناہ اس قدر زیادہ کھل کر سامنے آ جائے کہ کورٹ میں آ کر ثابت ہو جائے، تو پھر ایسے گناہ کو نظر انداز کرنے میں معاشرے کے بگڑنے کا امکان، پھر برے لوگوں کی ہمت بڑھ جائے گی، جرات بڑھ جائے گی، ان کو لگے گا ہم جو چاہے کر سکتے ہیں، کوئی ہمیں پوچھنے والا نہیں ہے. اسی لیے آپ دیکھیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت میں آپ کو یہ چیز ملے گی کہ ایسے گناہ جن گناہوں پہ اسلامی شریعت میں حد مقرر ہے، اگر ایسا گناہ قاضی تک آ جاتا ہے، حکمران تک آ جاتا ہے، تو پھر اس آدمی کی سزا بھی کھلے عام دی جائے گی، اس کی برائی بھی ہو سکتی ہے، کوئی حرج کی بات نہیں ہے. برائی کا مطلب یہ کہ بتایا جا سکتا ہے کہ فلاں آدمی سے یہ گناہ ہوا ہے اور اس کو یہ سزا دی جا رہی ہے. آپ دیکھیں اللہ تبارک و تعالی نے جب زانی اور زانیہ کو سزا دینے کا حکم دیا تو سورہ نور میں اللہ تعالی نے کہا وَلْيَشْهَدْ عَذَابَهُمَا طَائِفَةٌ مِّنَ الْمُؤْمِنِينَ، جب ان دونوں کو سزا دی جا رہی ہو تو اس وقت مسلمانوں کی، مومنوں کی ایک جماعت کو موجود رہنا چاہیے.
اہل علم نے لکھا کہ اس کا مقصد کیا ہے؟ کہا اس کا مقصد یہ کہ اس سے عبرت حاصل ہو، چند لوگ دیکھیں گے لیکن پورے سماج تک خبر جائے گی کہ ایسی سزا دی گئی ہے۔ ایسے ہی آپ دیکھیں خود پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ہوا کہ کچھ لوگوں نے شراب پی لی، خاص طور پہ ایک صحابی حضرت عبداللہ جن کا تذکرہ پچھلے دنوں آیا تھا، جن کا لقب حمار تھا، شراب پی لی، اللہ کے نبی کے پاس آئے، اللہ کے نبی نے سب کے سامنے کوڑے لگوانے کا حکم دیا۔ تو گناہ جو ہوتے ہیں، بدعتوں کے علاوہ جو گناہ کے کام ہوتے ہیں، اگر کوئی گناہ کھل کر آ جاتا ہے سامنے اور ہمارا اختیار ہے قاضی کے طور پر یا حکمران کے طور پر، تو اس کی برائی اگر لوگوں میں ظاہر ہوتی ہے تو اس میں کوئی قباحت نہیں، بلکہ ان کی سزا دینا، برائی کے ظاہر ہونے کے ساتھ ان کو سزا دینا، یہ امت کے مفاد میں ہے، امت کے فائدے میں ہے۔ لیکن اگر کچھ گناہ ایسے ہیں کہ آدمی نے گناہ کر لیے، اب دو چار لوگوں کو معلوم ہے، ایک آدمی کو معلوم ہے، یہ بات لوگوں میں مشہور نہیں، وہ خود بھی اقرار نہیں کر رہا ہے اور لوگوں میں بھی کسی کو معلوم نہیں ہے، اسلامی شریعت یہ ادب سکھاتی ہے کہ ایسے آدمی کے گناہ پہ پردہ ڈالنا چاہیے۔ سب سے پہلا کام، ایسے آدمی کی غلطی کو چھپانا چاہیے۔ کیوں چھپانا چاہیے؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ومن ستر مسلما سترہ اللہ فی الدنیا والآخرہ، جو کسی مسلمان کی پردہ پوشی کرتا ہے، انسان ہے، سب سے غلطیاں ہوتی ہیں، اگر کوئی آدمی گناہ کر رہا ہے تو ایسی صورت میں اس آدمی کے گناہ کو چھپا دینا، پردہ ڈال دینا، یہی اصل ہے۔ اور سارے لوگوں سے گناہ ہوتے ہیں، غلطیاں ہوتی ہیں، ان کو چھپانا چاہیے اگر آپ کو غلطی کا پتہ ہے۔ لوگوں کے گناہوں کو لوگوں میں عام کرنا، کسی کی غلطی کا چرچا لوگوں میں کرنا اسلامی شریعت کی نظر میں پسندیدہ نہیں ہے۔ جب تک وہ پردے میں ہے، پردے میں رکھنے کی کوشش کیجئے، جب تک وہ پردے میں ہے اس کو چھپانے کی کوشش کیجئے، یہی اصل ہے۔ البتہ کسی کے گناہ پہ پردہ ڈالنے کا مطلب اس کو اس کے گناہ پہ باقی رکھنا نہیں ہے۔ اسلامی شریعت ایک طرف آپ کو یہ حکم دیتی ہے کہ آپ اس کے گناہ پہ پردہ ڈالیں، اور ساتھ میں آپ کو حکم یہ دیتی ہے کہ اسے جا کے نصیحت کریں، آپ روکیں گناہ سے، تنہائی میں روکیں، بلا کر روکیں، منع کریں، ٹوکیں اس آدمی کو۔ اور اگر ایسا کوئی گناہ ہے کہ ایک سے دو لوگ گناہ کر رہے ہیں، غلطی ہو جاتی ہے، کبھی ایک آدمی غلطی کر رہا ہے، تنہائی میں نصیحت کیجئے، کھلے عام اس کو موضوع مت بنائیے، دو آدمی غلطی کر رہے ہیں، نصیحت کیجئے، پردہ ڈالنے کی کوشش کیجئے جہاں تک ہو سکے۔ لیکن جب آپ دیکھتے ہیں کہ اس گناہ کا نقصان لوگوں تک عام ہو سکتا ہے، یا لگتا ہے کہ لوگ گناہ کو گناہ نہیں سمجھ رہے، تب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت یہ تھی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ممبر پر کھڑے ہو کر لوگوں کی برائی پہ ٹوکا کرتے تھے۔ یہ بڑا اہم مسئلہ ہے، یہ بیلنس ہونا چاہیے۔ ایک تو یہ کہ گناہ کی پردہ پوشی کریں، لیکن پردہ پوشی کا مطلب نہیں کہ گناہ پہ خاموشی اختیار کر لیں، اور دوسری طرف یہ کہ بولنے کی بھی ضرورت پیش آئے تو کیسے بولیں گے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا طریقہ یہ تھا کہ جب لوگوں کے اندر کوئی برائی، خامی دیکھتے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ممبر پر کھڑے ہو کر بولتے، کیا بولتے؟ ما بال اقوام یفعلون کذا وکذا، بھئی لوگوں کی کیا بات ہے، کچھ لوگ ایسے ہیں جو ایسا اور ایسا کرتے ہیں، جو غلطی ہوتی اس غلطی کا خاص تذکرہ کرتے، غلطی کرنے والے کا تذکرہ نہیں کرتے۔ ہاں یہ بات ضرور ہے کہ اب غلطی کا تذکرہ ہوگا تو جن کو معلوم ہے یہ غلطی کس سے ہوئی، ان کو پتا چلے گا کہ بات فلاں اور فلاں کے بارے میں ہو رہی ہے۔ لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہوتا کہ افراد مقصود نہیں ہوتے، سماج مخاطب ہوتا، غلطی دو لوگ کرتے، چار لوگ کرتے، لیکن اللہ کے نبی ممبر پہ کھڑے ہو کر اس کا تذکرہ یوں کرتے کہ کیا بات ہے کہ کچھ لوگ یہ غلطی کرتے ہیں، کچھ لوگ وہ غلطی کرتے ہیں، تبھی جا کر سماج کی اصلاح ہو پائے گی۔ ہمارے سماج میں افراط و تفریط ہے، افراط و تفریط ہے ہمارے سماج میں۔ کچھ لوگوں کے پاس یہ ہے کہ اگر کوئی غلطی دیکھ لیتے ہیں کسی آدمی کا گناہ، تو پھر ڈھنڈورا، پورے بستی میں ڈھنڈورا، ہر چائے کی دکان پہ، ہر بیکری کے نکڑ پر، اور ہر مسجد کے بعض نوجوانوں کی بیٹھک میں، دوستوں میں، اب تو واٹس ایپ گروپ وغیرہ ہیں، سب جگہ برائی کے بارے میں تذکرہ، فلاں کا معاملہ، فلاں کا، غلط ہے۔ ایک طرف تو برائی کو پھیلانے میں افراط ہے، اور دوسری طرف یہ
کہ برائی پہ ٹوکا جائے تو ٹوکنے پہ لوگ تکلیف محسوس کرتے ہیں. یہ دونوں افراط و تفریط والی بات. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ کیا تھا؟ برائی کرنے والے کی اصلاح نہیں ہوگی اگر ٹوکا نہ جائے, اور اصلاح کرنے والا کبھی بے عزتی نہیں کرتا کسی کی, کسی کی عزت اتارنے والے کام نہیں کیا کرتا. یہ دونوں ہونی چاہیے. آپ ایک آدمی کی غلطی پر پردہ ڈالیں لیکن عوام الناس کو غلطی پہ ٹوکنے کی کوشش کریں. اور یہاں ایک بڑا اہم ادب آپ کو بتاتا ہوں. دیکھیے, دنیا میں ایک بات آپ ہمیشہ یاد رکھیں, لوگوں کی خرابیوں کو جتنا کم آپ جانیں گے آپ کے دین و ایمان کی اتنی سلامتی ہے. لوگوں کے بارے میں غلطیاں, کوتاہیاں ان کی جتنا کم آپ کو معلوم ہوگا لوگوں کے بارے میں, اتنا آپ کے دین کی سلامتی ہے. یہ ہم اور آپ سے غفلت یہاں ہوتی ہے, جو ہم سے غسل میں غلطی ہوتی ہے نا, یہاں ہوتی ہے. اب ایک مرتبہ آدمی سن لیتا ہے تو پھر پیٹ میں درد ہے جب تک دوسرے کو سنا نہیں دیتا, یا کبھی اسے سنانا مقصد نہیں, سامنے والا بتاتا ہے تو اسے یہ بتانا ہے, نہیں مجھے بھی معلوم ہے. یا کبھی آدمی یہ چاہتا ہے بستی میں کیا ہوتا ہے مجھے سب پتا ہے. الگ الگ اسباب ہیں, لیکن لوگوں میں کمزوری یہ ہے کہ لوگوں کی غلطیوں کے بارے میں جانکاری بہت رکھنا چاہتے ہیں, جبکہ آپ جتنا لوگوں کے بارے میں جانیں گے اپنے دین و ایمان کو اتنے ہی خطرے سے دوچار کریں گے. اور اسی کا لازمی حصہ ہے, دیکھیں ہمارے سماج کا ایک طریقہ ہے. مان لیجئے کہ خطیب نے یا عالم نے یا کسی نے ایک موضوع پہ تقریر کی اور بتایا کہ لوگ یہ کرتے ہیں وہ کرتے ہیں, تو آپ کا طریقہ کیا ہونا چاہیے؟ اسلامی شریعت آپ کو بتاتی, آپ کہیں بھائی میرے اندر ہے میں اصلاح کر لوں گا. نہیں ہے, کسی کے اندر ہے انہوں نے کہا, جس کو معلوم ہے اس کو معلوم ہے, اس کی اصلاح ہو گئی. لیکن ہمارا مزاج کیا ہے, یہ کس کے بارے میں کہا گیا, کون تھا, کس کی وجہ سے یہ بات ہوئی, یہ غلط ہے. اصل میں جو غلطی ہماری تربیت میں کمی یہاں ہے. دیکھیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بات کہی, پردہ ڈالنے کی جو بات کہی, ایک ہے پردہ یوں ڈالا جاتا ہے جو چیز معلوم ہوئی اس پہ پردہ ڈالے, اور ایک پردہ رکھنے کا طریقہ یہ کہ جس کے بارے میں معلوم ہے معلوم نہیں ہے, اس کو جاننے اسے معلوم کرنے کے پیچھے بھی نہ پڑے, یہ بھی پردہ ڈالنا ہے. آپ اگر یہ کوشش کرتے ہیں بھائی مجھے لوگوں کے بارے میں کچھ معلوم نہ ہو, اسی نیت سے کہ اللہ تعالیٰ سب کے حال پہ پردہ پڑا رہے, میں جتنا لوگوں کے بارے میں کم جانوں اتنا اچھا ہے, اللہ تعالیٰ آپ کی غلطیوں کوتاہیوں پہ دنیا اور آخرت میں پردہ ڈال کے رکھے گا. اسلامی شریعت کے اس ضابطے کو ہمیں یاد رکھنا چاہیے. تین باتیں ہیں دیکھیے میں نے کہی, پہلی بات میں نے کہی, بلکہ چار باتیں ہیں میں نے جو کہی. پہلی بات میں نے کہی, اگر کوئی غلطی گناہ ایسا ہے جو کھل کر آ گیا, قاضی کے پاس آ گیا, حد جاری کرنے کا معاملہ ہو گیا, اس کو علل اعلان کرنا چاہیے تاکہ سماج کے لوگوں میں ڈر پیدا ہو. چور کا ہاتھ کاٹا جائے اگر جرم ثابت ہو جاتا ہے, اگر زانی ہے کوڑے لگیں گے, یا اگر شادی شدہ ہے سنسار کیا جائے گا, یا اگر آدمی شراب پیا ہوا ہے کوڑے لگیں گے, قتل کر کے پکڑا گیا ثابت ہو گیا قصاص میں قتل کیا جائے گا یا دیت لی جائے گی. یہ جو حدود اللہ نے رکھے یہ نافذ کیے جائیں گے کھلے عام. یہاں یہ نہیں کہا جائے گا کہ بھئی مسلمان ہے پردہ پوشی ہونی چاہیے. نہیں, اللہ تعالیٰ کی حدود جب کھل کر آ جائیں معاملات تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے متعین سزا ہونی چاہیے. یہاں کسی کی پردہ پوشی کی بات نہیں, پہلی بات. لیکن اگر اس سے ہٹ کر کوئی معاملہ بڑا گناہ ہی کر لیا, زنا کر لیا, شراب پی لیا, یا مان لیجئے کہ اس نے کوئی اور بڑا گناہ کر لیا کوئی بھی, اور آپ کے علم میں آ گیا ہے, تو دو تین کام ایک ساتھ آپ کو کرنے. پہلا کام تو یہ کہ آپ کو اس کی پردہ پوشی کی کرنی چاہیے کوشش, اور ساتھ میں اس کی نصیحت بھی کرنی چاہیے. کچھ ہمارے بھائی ایسے ہیں دیکھ لیتے ہیں اور پردہ پوشی کا مطلب وہ سمجھتے ہیں خاموشی اختیار کرنا. نہیں, پردہ پوشی کا مطلب خاموشی نہیں. آپ پردہ پوشی کر کا مطلب دوسروں کو نہ بتائیں, لیکن آپ اس کو نصیحت کریں, بتائیں, ٹوکیں, یہ غلطی ہے چھوڑ دو, یہ غلط ہے توبہ کرو, اللہ کے پاس معافی مانگو, فلاں کرو. یہ ہونا چاہیے, انکار منکر ہونا چاہیے. اور تیسری چیز, اگر ضرورت محسوس ہو تو کل میں آپ کے سامنے ایک اور مسئلہ بھی ذکر کروں گا. آپ خود اگر عالم دین ہیں تو آپ کی ذمہ داری بنتی ہے جب خرابی کو آپ دیکھتے ہیں لوگوں کو نصیحت کریں. اور اگر آپ کو لگتا ہے کہ اس برائی سے صرف آدمی کو روکنا کافی نہیں, ممکن ہے یہ برائی پھیلے, تو آپ کی ذمہ داری بنتی ہے کہ متعلقہ ذمہ دار عالم وغیرہ تک بات پہنچائیں تاکہ وہ اس مسئلے پہ لوگوں کے سامنے گفتگو کر سکے. یہ تین کام اگر ہوں گے نا, ایک پردہ پوشی, دوسری چیز ہے اس کو روکنا برائی سے پردے میں ہی, اس کو روکیں تنہائی میں ہی روکیں, اور تیسری چیز اگر خرابی ہے تو
کھلے عام بغیر کسی کا نام لیے متعین کیے آپ عام طور پہ تذکرہ کریں، جس کو پتا ہے اس کو پتا ہے کہ فلاں کی غلطی ہے، جس کو پتا نہیں ہے اس کو پتا لگانے کی کوشش نہیں کرنی چاہیے۔ یہ اسلامی شریعت کا سکھایا ہوا بڑا ہی اہم ادب ہے جس کا ہم اور آپ کو خیال رکھنا چاہیے۔ تو آج کے درس میں بنیادی طور پر جو مسئلہ میں نے آپ کے سامنے رکھا وہ مسئلہ یہ تھا کہ کسی آدمی کی برائی پر روکنا یا برا بھلا کہنا کیسا ہے۔ کل میں نے کسی بدعتی کا معاملہ ہو تو بتایا کھلے عام ہونا چاہیے، اور آج بتایا گنہگار کا معاملہ ہے تو جہاں تک ہو سکے پردہ پوشی سے کام لینا چاہیے۔ آج کے درس میں میرے خیال میں ہم لوگ اپنے آپ کو یہیں روک لیتے ہیں۔ کچھ اور باتیں ہیں اسی مضمون اسی عنوان سے متعلق، وہ باتیں کل کے درس میں ہم لوگ انشاءاللہ مکمل کر لیں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو ان باتوں کو سمجھ کر ان کے مطابق اپنی اصلاح کر لینے کی توفیق عطا فرمائے، اور ان احکام پر عمل پیرا ہو کر اپنی عملی زندگی کو سدھارنے سنوارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔